Alhamdulillah Rabbil Alameen Wassalatu wassalam ala Sayyidil Mursaleen Wa ala alihi wa sahabihi ajmain Sabak number 30 Interrogation Nouns Asma'ul Istifham Asma'ul Istifham Pichle sabak mein humne aapko ye bataya tha ki A aur Hal Hamza aur Hal دو حروف استفہام اب ہم آج کے سبق میں یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ اسماء الاستفہام کیا ہیں سوال کرنے کے لیے کون سے ناؤنز اور اسماء استعمال کیے جاتے ہیں تو یہ دس ہیں نمبر ایک من من کون کون یہ ذو العقل کے لیے استعمال ہوتا ہے ما کیا چیز یہ غیر ذوی العقل کے لیے استعمال ہوتا ہے متى کب اين کہاں کیف کیسے کم کتنے ایون کیا کون سا ایتن کون سی ایان کب انا کہاں سے من ما متى اين کیف کم ایون ایتن ایان اور انا یہ اسماء استفہام ہے اور جب ہم اسم کی بات کرتے ہیں یاد رکھیے اسماء کی حالت ہوتی ہے جس طرح کتاب ان مرفوع ہے کتاب بین مجرور ہے کتاب بن منصوب ہے اور ہم نے کہا تھا کہ اسماء ضمیر بھی حالت رکھتے ہیں مرفوع ہوتے ہیں مجرور ہوتے ہیں منصوب ہوتے ہیں اسی طرح اسماء استفہام بھی حالت رکھتے ہیں مرفوع منصوب اور مجرور ہوتے ہیں ایون ایون ہمیشہ مضاف آتا ہے اور یہ معرب ہے اس پر تینوں اعراب لگتے ہیں ایون بھی آتا ہے این بھی آتا ہے این بھی آتا ہے تینوں چیزیں آتی ہیں ایون مرفوع این منصوب این مجرور اب ذرا کچھ قرآنی مثالوں پہ چلے جائیے ایوکم احسن و عمل ایوکم تم میں سے کون ہے جو عمل کے اعتبار سے بہتر ہے ایوکم احسن و عمل ایوکم یہ مرکب اضافی ہے ایو خفیف ہوگا ایون جا کے ایو ہو گیا ایو خفیف ہو گئے اور کم کی حالت مجرور ہے تم میں سے کون ایو یہ کیا ہے اس میں استفہام خفیف اور مرفوع ایو شئی کون سی چیز کون سی چیز ایو پھر بھئی یہ مضاف ہے اور خفیف ایو الفریقین تم دونوں میں سے کون سا فریق دو فریق ہیں دونوں میں سے کون سا فریق فبی ایے آلائے ربکما تکذبان ف کا مطلب ہے تو پھر therefore لہذا بی کی وجہ سے آپ دیکھ لیجئے یہاں ایے ہو گیا ہے مجرور ہو گیا ہے اور چونکہ مضاف ہے ایے کے بجائے ایے خفیف ہو گیا ہے تو ایوکم ایو شیئن ایو الفریقین فبی ایے آلائے ربکما یہ سب ایون کی مثالیں تھیں اب آ جائیے کم کم دو قسم کا ہوتا ہے ایک کم کا مطلب ہے کتنے ایک مقداریہ ہوتا ہے تعداد اور مدت کے لیے استعمال ہوتا ہے اور ایک خبریہ ہوتا ہے اور اردو میں بھی بالکل اسی طرح کا استعمال ہے وہ میں بتاتا ہوں آپ اردو والوں کے لیے بہت آسانی ہے کم مقدار یا تعداد اور مدت کے لیے استعمال ہوتا ہے جیسے کم لبستم فی الارض یعنی روز حشر پوچھا جائے گا لوگوں بتاؤ تم دنیا میں کتنی مدت وہاں قیام کرتے رہے کم لبستم فی الارض 50 سال رہے 60 سال رہے 10 سال رہے 20 سال رہے کم لبستم فی الارض زمین پر تمہارے قیام کی مدت کتنی تھی کم لبستم فی الارض
तो यहां मकदार पूछी जा रही है, मकदार पूछी जा रही है, कम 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 खबरिया, ये इस्तेफाम नहीं। देखिए कम मकदारिया है, कितना अरसा रहे, कितना अरसा रहे, ये सवाल है, इस्तेफाम है। कम खबरिया जो है वो जैसे कम मिन फीअतिन, ये इसका मतलब होगा बहुत से ग्रोह, जैसे हम उर्दू में कहते हैं छोड़ो यार तुम जैसे बहुत देखे, तुम जैसे कितने देखे, मतलब ये तुम जैसे कितने हमने 30 मार खान देखे, मतलब इसका क्या है, तुम जैसे बहुत देखे, हमारे सामने डिंगर मारो कितने देखे तुम जैसे, यहां कितने सवाल के लिए नहीं है बल्कि यहां खबर के लिए है, और यहां बहुत से, यानी तुम जैसे कितने देखे का मतलब है तुम जैसे बहुत देखे। कम मिन फियत, देखिए कम के बाद यहां इसका तर्जुमा हम क्या करें, कितने ही करो, बहुत से करो। कम मिन मलकी, बहुत से फरिश्ते। कम अरसलना मिन रसूल, कम अरसलना और कितने हमने भेजे, मतलब बहुत ज्यादा भेजे। अच्छा, कम के बाद का इस्म जो है वो मंसूब होता है तमीज बनकर, कम रजुलन इंदक का मतलब है आपके पास कितने आदमी हैं, लेकिन अभी हमने आपको तमीज का सबक पढ़ाया नहीं इसलिए यहां से हम आगे पढ़। अब आ जाइए तीसरे इसमें इस्तेफाम की तरफ, कैफा, कैसे। तो कैफा भी जो है ये इस्म है, इसमें इस्तेफाम है। अब पुरानी मिसालें देखिए, कैफा कान आकिबतुल मुकद्दिबी, कैफा कान आकिबतुल मुकद्दिबी, और करो कि झुटलाने वालों का अंजाम कैसा था, झुटलाने वालों का अंजाम कैसा था, उनकी आकिबत कैसी थी। कैफा तकफुरून बिल्लाह, तुम कैसे अल्लाह का इनकार कर रहे हो, तुम कैसे अल्लाह की नाशुकरी कर रहे हो। कैफ तकफुरून बिल्लाह, कैफ तहकुमून, तुम लोग कैसे फैसले दे रहे हो। कैफ तहकुमून, कैफ फअला रब्बुक, तुम्हारे रब ने क्या कर दिखाया। कैफ फअला, क्या किया, कैसे किया। चलिए कैफा के इस्तेमालात आपने देखिए, يقول الإنسان يومئذ أين المفر، مفر فرار سے ہے یہ، مفر مفر را کے اوپر تشدید ہے، مفر أين المفر، اس دن انسان کہے گا کہ اب فرار کی جگہ کہاں ہے، مفر یہ مفعل کے وزن پر ظرف ہے، ظرف مکان ہے، مفر جائے فرار، فرار کی جگہ۔ فأين تذهبون، تو پھر آپ لوگ کدھر جا رہے ہیں، أين یعنی أين کدھر، کہاں کہاں جا رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں۔ أين المفر، کہاں ہے فرار کی جگہ۔ اب آ جائیے أن، अन्न कहां से، ये भी ज़र्फ़ ज़मान है और ज़र्फ़ मकान की हैसियत से भी आता है। हजरत मरियम के कमरे में उनके बूढ़े बहन भाई जो उनके कफील थे हजरत ज़करिया दाखिल हुए और देखा कि उनके यहां तरोताजा फल है, वो बहुत परेशान हुए और हैरत के आलम में पूछा अन्ना लकी हाजा, ये फल कहां से तुम्हें हासिल हुए, अन्ना लकी कहां से आए, अन्ना लकी हाजा। मौजज़ाना तौर पर यह हजरत मरियम की करामत थी। अन्ना जीता, आप कब आए। इसी तरह कुरान में फतू हरतकुम अन्ना शेतुम, लोगों अपनी अपनी खेतियों में जैसे चाहो आओ। फातू अन्ना शीतो, जैसे चाहे आओ। अन्ना युही हाजिहिल्लाहु बादा मौतिहा,
أن يحيي هذه الله بعد موتها. تو جو آدمی ایک قبرستان پر سے اس کا گزر ہو رہا تھا اس نے سوال کیا کہ کہاں سے اللہ تعالیٰ زندہ کرے گا اس مردہ بستی کو جبکہ ان سب لوگوں کی موت واقع ہو چکی ہے. اَنَّا لَهُمُ الذِّكْرَى. اب ایسے لوگوں کے لیے نصیحت کہاں ہے؟ فائدہ نہیں دے گی نصیحت. اور جس طرح حضرت مریم نے کہا تھا اَنَّا يَكُونُ لِي غُلَام، میرے ہاں لڑکا کیسے پیدا ہوگا؟ تو اَنَّا جو ہے کہاں کیسے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. اب آ جائیے چھٹی مثال ہے متا کی. کب؟ متا. متا بھی اسم ہے اور اس میں استفہام ہے. متا نصر اللہ، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ نصر اللہ ہی مرکب اضافی ہے، نصر مضاف ہے، خفیف ہے، اللہ مضاف الیہ ہے اور مجرور ہے. متا ھذا الوعد، وہ وعدہ کب پورا ہوگا؟ کب؟ اب ساتھ میں مثال ہے ایانا، اور اس کا بھی مطلب تقریباً وہی ہے. ایام، ایانا یوم الدین. ایانا بھی اسم ہے، اس میں استفہام ہے. ایانا یوم الدین. یوم الدین مرکب اضافی ہے، یوم مضاف ہے، خفیف ہے، الدینی معرفہ ہے، مضاف الیہ ہے، مجرور ہے. ایانا یوم القیامت، یہ بھی دیکھیے بالکل اوپر کے جملے کی طرح ہے. یوم القیامت بھی مرکب اضافی ہے، یوم خفیف ہے، مضاف ہے، اور القیامت مضاف الیہ ہے اور مجرور ہے. قیامت کا دن کب آئے گا؟ یسألونک عن الساعة ایان مرساها. ذرا یہ مشکل ترکیب ہے اور مشکل استعارہ ہے. یسألونک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مشرکین مکہ آپ سے پوچھتے ہیں عن الساعة، یعنی عن القیامت، قیامت کے دن کے بارے میں، الساعة کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. ایان مرساها، دیکھیے یہاں ایک لفظ ذرا مشکل استعمال ہوا ہے، مرساها. مرساها، مرساها بھی مرکب اضافی ہے، مرسا مضاف ہے اور ہا مضاف الیہ ہے، مجرور ہے. مرساها، اور ہا کی ضمیر مؤنث الساعة کی طرف لوٹ رہی ہے. اس گھڑی کا، اس ساعت کا، اس قیامت کے وقت کا ٹھہرنا کب ہے؟ ایانا. اور مرسا جو ہے اصل میں تو کشتی کے لنگر انداز ہونے کو کہتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں، مشرکین مکہ کہتے تھے یہ وقت کا پہیہ چل رہا ہے، وقت کا گھوڑا دوڑ رہا ہے، تو یہ کہاں جا کے رکے گا؟ ایانا مرساها. آٹھویں مثال اس میں استفہام کی ماں ہے، اور ماں عموماً غیر عاقل کے لیے آتا ہے، جیسے وما ادراک ما ہی، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیا جانیں کہ یہ کیا چیز ہے؟ ما ہی، ہی تھا اصل میں، ہی ہوا، ہی ہوا کا مطلب ہی ہے اور ہی کا مطلب ہے شی، لیکن قافیے کی رعایت کے لیے یہاں ہیا کے آگے ایک ہا کا اضافہ کر دیا گیا، ما ہیا. وما ادراک ما ہیا، نار حامیہ، بھڑکتی ہوئی آگ. ما لیلۃ القدر، قدر کی رات کیا ہے؟ ما کے بعد دیکھیے پھر مرکب اضافی ہے، مرکب اضافی ہے، لیلۃ مضاف ہے اور القدر مضاف الیہ ہے، مجرور ہے. وما تلک بیمینک یا موسیٰ، ما تلک بیمینک یا موسیٰ، موسیٰ آپ کے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے؟ بیمینک یا موسیٰ، تو یہاں ما دیکھیے وہی کیا کے معنی میں آ رہا ہے. ما لیلۃ القدر، ما ادراک، وما ادراک ما ہی. اسی طرح آگے دیکھیے ما لکم کیف تحکمون،
تم لوگوں کو کیا ہو گیا ہے؟ مالک ہو، پاگل تو نہیں ہو گئے ہو، ہوش میں تو ہو، کیف تحکمون، کیسے الٹے سیدھے فیصلے دے رہے ہو، کیسے فتوے دے رہے ہو، کیف تحکمون، مالکم، تم لوگ کہہ رہے ہو کہ قیامت نہیں آئے گی، مالکم مالکم، اسی طرح سنی، ما غرک بربک الکریم، ما کس چیز نے، ما غرک آپ کو دھوکے میں ڈالا ہے اپنے کریم رب کی طرف سے، کس چیز نے؟ کیا یہ دنیا کی محبت ہے؟ کیا یہ مال کی محبت ہے؟ یہ کس چیز کی محبت ہے جس نے اپنے کریم، اپنے معزز پالنے والے سے تم کو غافل کر دیا ہے، دھوکے میں مبتلا کر دیا؟ ما ہی ہے، وہ کیا چیز ہے؟ کچھ اور مثالیں دیکھیے، ما لونها، ما اس کا رنگ کیا ہے؟ لونها بھی مرکب اضافی ہے، لون مضاف ہے، حسب قاعدہ خفیف ہے، اور ہا مرکب اضافی میں مضاف الیہ ہے، مجرور ہے. اور کبھی حیثیت کے لیے بھی ما کا استعمال ہوتا ہے سوال میں، ما انت، آپ کی کیا حیثیت ہے؟ ما انت، آپ کون ہیں؟ آپ کیا کرتے ہیں؟ انا مؤدب، میں ملازم ہوں، میں نوکری کرتا ہوں، مؤدب ہوں. من نوا جو اس میں استفام ہے وہ من ہے، یہ عموماً عاقل کے لیے آتا ہے. جیسے من ذلذی یشفعو عندہ، من ذلذی، کون ہے جو اللہ کی جناب میں سفارش کر سکے؟ من ذلذی، دیکھیے یہ تحقیر کے لیے آیا ہے، کس کی مجال ہے، کس میں دم ہے کہ اللہ کے آگے بول سکے؟ من ذلذی، وہ کون ہے جو اس کے آگے سفارش کر سکے؟ الا باذنہ، ہاں اس کی اجازت ہو تو پھر زبان کھلے گا، اس کی اجازت کے بغیر پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا. من انصاری الی اللہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں سے کہا، کون ہے اللہ کی طرف بلانے میں، اللہ کے کام کرنے کے لیے، اللہ کے دین کے کام کے لیے میرا مددگار؟ من انصاری الی اللہ، مر ربکما، ربکما مرکب اضافی ہے، ربو مضاف ہے خفیف ہے، کما مضاف الیہ ہے مجرور ہے، تم دونوں کا رب کون ہے؟ فرعون نے کہا تھا حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام سے، من ربکما، تم دونوں کا رب کون ہے؟ اور سورہ یاسین میں ہے، لوگ قبروں میں سوئے ہوئے ہوں گے، جب قیامت کا سور پھونکا جائے گا وہ قبروں سے اٹھیں گے اور کہیں گے، من باسنا من مرقدنا ہذا، کس نے ہمیں جگا دیا؟ من باسنا من مرقدنا ہذا، اس خوابگاہ سے ہمیں کس نے جگا دیا؟ اسی طرح اب ایک اور مثال دیکھی، لمن الملک اليوم، لی من، اور فرمائیے من حرف استفام ہے، اس سے پہلے حرف جر لام استعمال ہوا ہے، اور یہاں من کی حالت مجرور ہے، لی من، لمن الملک اليوم، بتاؤ، اللہ پوچھے گا لوگوں سے، بتاؤ آج کے دن بادشاہت کس کی ہے؟ کیا یہاں پر تمہارے جھوٹے خدا کام آ سکتے ہیں؟ کیا ان کے ہاتھ میں شفاعت ہے؟ کیا ان کے ہاتھ میں اختیار ہے؟ کیا ان کے پاس تمہیں فائدہ اور نقصان پہنچانے کی صلاحیت اور طاقت موجود ہے؟ آج بادشاہت کس کی ہے؟ لمن الملک اليوم. کبھی حرف استفہام ما کے الف کو ساقط کر دیا جاتا ہے، یہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ تاکہ جملے کا آہنگ درست ہو جائے اور جملے میں نغمگی پیدا ہو جائے. جیسے ہم اردو زبان میں کبھی رہبر کہتے ہیں، کبھی راہبر کہتے ہیں، کبھی ہم رہزن کہتے ہیں،
کبھی راہ زن کہتے ہیں اور کبھی تو یہ ہم کمی بیشی کر لیتے ہیں شعری ضرورت کے تحت، یہ جملے کی درو بس کچھ ایسی ہوتی ہے، اس میں ایک نغمگی کے لیے بعض حروف کو لمبا کر دیتے ہیں یا بعض حروف کو گرا دیتے ہیں۔ دیکھیں اما یتساءلون، اما تو اما میں ان اور ما کا مرکب ہے، اما نہیں ہے یہ، یہ اما کو یہ نہ سمجھیے کہ یہ کوئی فعل ماضی ہے، بلکہ یہ ان اور ما کا مرکب ہے، ان ما تھا، ان ما یتساءلون، اس کے بجائے کیا آ گیا، الف گر گیا، ام یتساءلون، اور لم تکفرون، لم، لما تھا، دیکھیے حرف جر لام کے بعد ما استعمال ہوا ہے، لما، اور ما کی حالت مجرور ہے حرف جر کی وجہ سے، اور ما حرف اس میں استفہام ہے، لی حرف جر ہے، لما، لما کی وجہ لما، اسی طرح من ما، من ما رزقناکم، سنیے من ما، من ما دو نون، من اور ما، ما کی حالت مجرور ہے من کی وجہ سے، من ما، من ما، یہ الف گر گئی، اور من ما، من ما خلق، کس طرح وہ پیدا کیا گیا ہے، کس چیز سے پیدا کیا گیا، بیما، بیما، بی اور ما کا مرکب ہے بیما، اور فی اور ما کا مرکب ہے فی ما، تو یہ سارے ما سے پہلے حروف جر آئے ہیں، اور یہاں ما سارے کے سارے مجرور ہیں، اور ان کی الف آہم کو درست کرنے کے لیے گرا دی گئی ہے، جیسے فیما انت من ذکراہا، فیما انت من ذکرا، فیما تھا، فیما انت، فیما، ما کو لمبا نہ کیجیے، الف کو گرا دیا گیا، اصل میں تو تھا فیما، تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ قیامت کا وقت بتائیں، یہ وقت اللہ تعالی نے اپنے پاس چھپا کر رکھا ہے، ملکہ سبا نے حضرت سلیمان کے پیغامبر کو کہا اور اپنے مشیروں کے درمیان، فناظرتم، میں دیکھوں گی، دیکھنے والی ہوں، بما یرجع المرسلون، کہ میرے سفیر میرے خط کا کیا جواب لے کر لوٹتے ہیں، وہ خط جو میں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بھیجا ہے، یہاں مرسلون سے مراد سفیر ہیں، اور بما یرجع المرسلون کے بجائے بیما ہو گیا، الف گر گیا ہے یہاں، لم تقولون ما لا تفعلون، سورۃ الصف میں ہے، اے لوگو جو زبان سے ایمان لے آئے ہو، تم ایسی باتیں کیوں کرتے ہو جس پر عمل نہیں کرتے، لما تھا، لم تقولون ما لا تفعلون،